پر وہ خود اس بات سے محروم ہوئے کہ یہی بیٹیاں آگے جا کے ان کا نام روشن کریں گی۔ بیٹیوں کا پیدا ہوتے ہی چہرے کا رنگ سرخ پڑنا اس بات کا ثبوت ہے کہ بیٹے اور بیٹی میں کتنا فرق کیا جاتا ہے۔ شیخ حسینہ کیا وہ ایک لڑکی نہیں ہے جو ایک ملک کی رہبری کر رہی ہے؟ بات کریں اپنے کردار کی، بڑی صحیح ہے، وہ بھی لڑکی ہے، وہ بھی غلط میسج باہر نہیں جانا چاہیے۔ تو اس پہ ایک شروعات کر رہے ہیں، ابھی الیکشن کا پیریڈ چل رہا ہے ہمارا، جیسے الیکشن کا پیریڈ ختم ہوتا ہے اس کے بعد ہم ایسا کام کریں گے، ہم مترتا جو ہے دو کمیونٹیز کے بیچ میں وہ کروائیں گے، سکول سے شروع کریں گے کہ دو کمیونٹیز کے بچے آئیں گے، وہ گڑ کھلا کے ایک دوسرے کے ساتھ گلے لگیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ گیارہ وہ دوستی جو ہے ہمیشہ ہمیشہ تک ان کی باقرار رہے گی، اور آپ پھر اپنے بزرگوں کو سمجھاؤ گے کہ نہیں یہ جو ہے ہم دوست ہیں، ہم دونوں کیا ہیں، دوست ہیں، یہ ہمارے پہ کوئی اثر نہیں چلے گا، آپ کی سپیچز وغیرہ جو کچھ کرتے ہو آپ، اس چیز کا اثر ہم سے نہیں پڑنے والا، اور میری ریکویسٹ رہے گی آپ سے کہ یہ اس طرح جو آپ کے دماغ میں کچھ باتیں لوگ جو ہے مطلب پرست لوگ ہیں، وہ باتیں ہمارے بچوں کے دماغ میں زہریلی باتیں جو آپ سے ان باتوں پہ عمل آپ نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کو آگے بڑھنا ہے، ان کا تو پیریڈ ہو چکا ہے، ان کا کتنا 10 سال یا 20 سال میکسیمم، لیکن آپ نے ابھی تو آپ بچے ہو، آپ نے سب کچھ دیکھنا ہے، تو یہ دیکھنا ہے تو پھر آپ اچھے ڈھنگ سے انجوائے کریں نا اپنے کیا کہتے ہیں کشتواڑ کو، کشتواڑ اتنا خوبصورت ہے، میں کوشش کر رہا ہوں کہ یہاں ٹورسٹ کا جو ہے انفلو جو ہے بڑھے، میں ایک میلہ کروانے والا ہوں یہاں، بمبے سے آرٹسٹ وغیرہ آئیں گے آپ کو، یہاں سنگر وغیرہ جو ٹاپ کلاس، وہ ڈالی بردرس ہے نا، سنا آپ نے یا نہیں، وہ اچھے ہیں یا کوئی اور اچھا ہے یہ بتا دینا میرے کو، نہیں وہ اگر بلائیں ان کو، اگر بلائیں ان کو وہ اچھے یا اور کوئی چوائس بتاؤ میرے کو، میرے پاس آئے تھے پچھلے دنوں، میں نے کہا ان کو، میں نے کہا میں ٹیسٹ جو ہے اپنے یہاں کشمیر کے واسیوں کا ٹیسٹ لے لوں گا، وہ میرے کو گائیڈ کریں گے کون سنگر، سنگر بتاؤ کون ٹاپ کلاس ہے، ارجیت ارجیت ارجیت، یہ لکھنا نا، وہ آئے تھے میرے پاس پچھلی بار آئے، میں نے کہا ان کو میں ٹیسٹ بتا دوں گا آپ کو، تو ہم چوگان جو ہے یہاں کے چوگان میں یہاں